मार दिए फलानी जगह, इतने आदमी मार दिए फलानी जगह, धमाके से मार दिए फलानी जगह, फायरिंग से मार दिए। इनह्यूमन ट्रीटमेंट, आर्टिकल 173, क्राइम्स अगेंस्ट मैनकाइंड कमिटेड इन वॉर टाइम। ये एक बड़ी इंपॉर्टेंट बात मैंने देखी। मैं जब मज़ामीन मुंतखब कर रहा था कोई 3 साल पहले लॉज इन कुरान के लिए, या इससे थोड़ा सा अरसा पहले, तो उस वक्त एक मजमून जिस पे अलहदा इंशाल्लाह एक पूरा हम लेक्चर करेंगे, वो है कोड ऑफ वॉर, कि जंग का कोई कानून क्या कुरान के। जंग एक बहुत बड़ा फिनोमेना है, खुदा मुल्कों को जंगों से बचाए, दुनिया को और माशरों को, और जहां जहां जंगें हो रही हैं अल्लाह ताला उनकी मिजरी दूर करे, आमीन सुम्मा आमीन। लेकिन क्या उसका कोई कोड है? क्या जंग के कोई उसूल हैं? क्या जंग में कहीं रुकना पड़ता है? क्या जंग में कुछ चीजों से मना किया गया है? जवाब है हां, कोड ऑफ वॉर आया है कुरान हकीम के अंदर, उस पर अलहदा हम गुफ्तगू करेंगे। और आप देखिए कि रोमानिया में उस कोड ऑफ वॉर का उन्होंने एक कानून बना दिया, और वो जो कानून है वो कहता है अदर क्राइम्स अगेंस्ट मैनकाइंड, आर्टिकल 175, और ये जो हैं कमिटेड इन द वॉर टाइम, आर्टिकल 174, कि जंग के जमाने में जो जराइम किए जाएं उनके ऊपर इसमें बड़ी तफसील से लिखा हुआ। और वो यूं लगता है कि जिस तरह किसी ने, या अल्लाह रब्बुल इज्जत ने उसको इल्मे लदुनी दिया हुआ था, और या अल्लाह ताला ने कुरान का कोई दरवाजा उसके दिमाग में खोल दिया, या उसने कुरान पढ़ा। सारे का सारा वही आपको वहां मिलेगा। देन फर्स्ट डिग्री होमोसाइड, इन्फेंटिसाइड, आर्टिकल 180, बच्चों को, जो मैं पहले आपके सामने कह चुका हूं ये है। और हिटिंग और अदर फॉर्म्स ऑफ द वायलेंस, हिटिंग और इंजरी कॉजिंग डेथ, ये कत्ल की मुख्तलिफ किस्में, और इसके साथ साथ जिस तरह मैंने कहा इरादा कत्ल से किसी को जख्म लगाने की मुख्तलिफ किस्में जो हैं वो इसके अंदर आती हैं। नाउ क्विकली आई एम टेकिंग यू लेडीज एंड जेंटलमैन टू अनदर कंट्री, यूनाइटेड किंगडम। वहां क्या कवानीन है? बहुत सारे ममालिक थे, मैंने 5 का इंतखाब किया। एक अपने घर की बात कर लेते हैं, और 4 दुनिया के मुख्तलिफ हिस्सों से बड़े ममालिक, मारूफ ममालिक की बात कर लेते हैं। पहला जो एक्ट में रेफर करना चाहता हूं यहां पे वो है क्रिमिनल लॉ एक्ट 1967 सेक्शन 6। इसके अंदर बाकायदा मर्डर की मुख्तलिफ किस्में मौजूद हैं, और कानून कब बना? 1967 में ये कानून इंग्लैंड के अंदर बना। और फिर ये बात दोहराने की जरूरत नहीं रही कि 1400 साल पहले बनने वाला कानून जो है उसकी ये कॉपी लगता है, उसकी एक डिडक्शन लगता है, उसकी बाई प्रोडक्ट लगता है। और इस बात पे मैंने पहले कहा यह जिंदा मोजज़ा है। दूसरा, ऑफेंसेस अगेंस्ट द पर्संस एक्ट, ओवापा 1861, ये उनकी जो क्रिमिनल, ओल्ड क्रिमिनल लेजिस्लेशन जिसको कहते हैं, उसमें से ये हमने निकाला है। इसके सेक्शंस रेलेवेंट है 49, 9, 45, 10, 23, और ये किससे डील करते हैं? वो तीनों किस्में, कत्ले अमद, कत्ले बिसबब, कत्ले खता से। और लास्ट लॉ विच आई वांटेड टू रेफर फ्रॉम यूके इज होमोसाइड एक्ट 1957 सेक्शन 2, 3। ये कत्ल की मुख्तलिफ नोयतों से ये भी डील करता है। मैं जो बात आपसे कहना चाहता हूं टू कंक्लूड ऑल दिस, इससे पहले कि अब अगला सब्जेक्ट में आज के लेक्चर में थोड़ा सा छेड़ देता हूं, वो ये है कि कुरान हकीम को आसान तरीन तरीका यह है उसका मोजज़ा देखने का कि उसको खोला जाए। उसको खोल के नाजरा पढ़ना, सिर्फ तिलावत करना, वो भी जसद, रूह, जिस्म सारी जगह जाती है। लेकिन अगर उसको एक कोड के तौर पे समझना मकसूद है तो फिर तर्जुमे के साथ पढ़ना बहुत ज़रूरी है। और तर्जुमा उर्दू का हो, इंग्लिश का हो, लफ्ज़ी तर्जुमा हो या बाब मुहावरा तर्जुमा हो, वो आपको ऐसे दरवाजे खोलेगा जिस तरह के दरवाजे आपने ये देखा कि दुनिया के मुख्तलिफ लॉ स्कॉलर्स के ऊपर खुले और उन्होंने कुरान हकीम में से ये कवानीन निकाले। हमारा ये जो डॉक्ट्राइन ऑफ इस्लामिक क्रिमिनल लॉज का प्रोग्राम जारी है। अगले लेक्चर में जो हम गुफ्तगू करेंगे वो एक बहुत इंपॉर्टेंट सब्जेक्ट है, और सब्जेक्ट है लॉ ऑफ रिटेलिएशन, बदले का कानून। किसास क्या है, इंतकाम क्या है, बदले में क्या करने की इजाजत है, क्या करने की इजाजत नहीं है, बदला किससे लिया जा सकता है, कैसे लिया जा सकता है, और बदला ना लेने वाले का दर्जा क्या है, अल्लाह रब्बुल इज्जत के यहां बदला ना लेने का अजर क्या है, बदला लेने की इजाजत भी हो, बदला लेने का माहौल भी हो, बदला लेने के वसाइल भी हो, बदला लेने के लिए जान भी हो, कुव्वत भी हो, ताकत भी हो,
اس کے باوجود اگر بدلہ چھوڑ دیا جائے اللہ کے ہاں اس کا درجہ کیا ہے، انشاءاللہ یہ پارٹ 3 میں بات کریں گے. تھینک یو. جی ڈاکٹر صاحب تھینک یو سو مچ، بہت شکریہ. خواتین و حضرات اس کے ساتھ ہم ایک بریک کی جانب بڑھتے ہیں. بریک کے بعد جو سوالات و جوابات کا سلسلہ ہے اس جانب بڑھیں گے. ہمارے ساتھ رہیے. جی ویلکم بیک ٹو دا پروگرام. اور جیسے کہ آپ کو پتہ ہے کہ ہمارے حاضرین جو ہے وہ اس پروگرام میں سوالات کرتے ہیں. ہمارے وہ خواتین و حضرات اور ناظرین جو اس وقت گھر بیٹھے یہ لیکچر سنتے ہیں اور ہمارا پروگرام دیکھتے ہیں، ان کے لیے میں 2 ایڈریسز جو ہیں وہ بتا دیتا ہوں. ایک ایڈریس جو ہے آپ ای میل ہمیں کر سکتے ہیں liiq@atv.com.pk. اس کے علاوہ آپ ہمیں خط لکھ سکتے ہیں پلاٹ نمبر 36 سیکٹر H9 اسلام آباد. اوپر پروگرام کا نام ضرور لکھیے گا. اور اب ہم حاضرین کے سوالات کی جانب بڑھتے ہیں. جی میڈم آپ سوال کرنا چاہ رہی ہیں. ڈاکٹر صاحب آج کل توہین رسالت کا موضوع ساری دنیا میں زیر بحث ہے. کیا آپ اس موضوع پہ کوئی لیکچر دیں گے؟ اگر دیں گے تو کب دیں گے؟ بہت شکریہ میڈم. یہ ایک امپورٹنٹ سبجیکٹ ہے جس کی طرف آپ نے میری توجہ دلائی. یہ آپ کو پتہ ہے کہ موسم بہار کا مہینہ بھی ہے اور دنیا کے آخری نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر ہماری ہزار جانیں قربان، ان کی آمد کی بہار کا مہینہ بھی ہے، ربیع الاول کا مہینہ. میں انشاءاللہ کوشش کروں گا کہ 11 اور 12 ربیع الاول کو قرآن حکیم میں جو موضوع آیا ہے وہ بڑا اہم ہے. ایک تو وہ جو توہین رسالت آپ نے کہا اس پہ بات ہوتی رہتی ہے، واقعات بھی بدقسمتی سے ایسے ہوتے ہیں جن کے ساتھ یہ ری ایمرج ہوتا رہتا ہے سبجیکٹ، اور یہ ایک پرماننٹ فیکٹر ہے. اس کا میں ایک تو بیک گراؤنڈ سارا لوگوں کے سامنے رکھنا چاہتا ہوں، اور خاص طور پہ جو لاز ان قرآن کے حوالے سے جو تعظیم رسالت کے جو قوانین قرآن کے اندر آئے ہیں کہ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اور باقی نبیوں کی تعظیم کیا ہے، اس کے اوپر انشاءاللہ ضرور بات کریں گے. کوشش کریں گے کہ یہ 11 اور 12 ربیع الاول کو اس پہ بات کی جائے انشاءاللہ. جی نیکسٹ سوال کے جانب بڑھتے ہیں. جی آپ سوال کر رہے ہیں. السلام ڈاکٹر صاحب، قرآن حکیم کو سمجھنے کا سب سے آسان اور مؤثر طریقہ کیا ہے؟ ذرا وضاحت سے بتائیں. دیکھیے میں خطبہ حجۃ الوداع دیکھ رہا تھا جو آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے آخری خطاب فرمایا، آخری حج جو آپ نے فرمایا اس موقع کے اوپر. اس کے اندر ایک بڑی امپورٹنٹ بات آئی ہے. میں یہ سمجھتا ہوں کہ یہ خطبہ حجۃ الوداع کو عام کرنے کی ضرورت ہے. جن کے پاس یہ اردو میں دستیاب ہے اس کو لکھ کے لگائیں، اس کو پڑھیں، اس کو مدرسوں میں، یونیورسٹیوں میں، اسکولوں میں، کالجوں میں، کاروباری جگہوں پہ جہاں جہاں آپ لگا سکتے ہیں، یہ ثواب کا کام ہے، وہ ضرور کرنا چاہیے. میں بھی کوشش کرتا ہوں. حیران کن بات یہ ہے کہ جہاں حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے وہ ایک بہت بڑا خطابت کا شاہکار بھی ہے اور ایک کوڈ بھی ہے پورا جس کے اندر مختلف چیزیں آئی ہیں. ایک چیز جو میں صرف آپ کے سوال کے جواب میں کوٹ کرنا چاہتا ہوں، وہ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ لوگوں میری بات غور سے سنو، تم میں ایک ایسی چیز چھوڑ کے جا رہا ہوں، اگر تم نے اس کو پکڑے رکھا تو کبھی گمراہ نہیں ہو سکتے. ایک ایسی چیز، یہ غور طلب نقطہ، اس پہ تفصیل سے بات کریں گے انشاءاللہ. وہ ہے کتاب. یعنی قرآن حکیم کو پکڑ لینے والا آدمی یا گروہ یا جماعت یا سوسائٹی یا ملک یا معاشرہ یا قوم کبھی آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے بیان کے مطابق گمراہ نہیں ہو سکتی، صرف قرآن کو پکڑ لینے والا. اب اس کی تفہیم قرآن کا آسان ترین ذریعہ یہ ہے کہ جس کو جاننا چاہتے ہو اس کے اندر جاؤ نا، جس کو سمجھنا چاہتے ہو اس کو کھولو، اور کھولنے کے بعد چونکہ ایک لنگول بیریئر ہے کہ قرآن حکیم عربی میں ہے، اس لیے بہت ضروری ہے کہ اس کا ترجمہ پڑھا جائے. اس لیے میں بہت ہمیشہ درخواست کرتا رہتا ہوں اصرار کے ساتھ اور تکرار کے ساتھ کہ جب بھی پڑھیں اس کی تفہیم کا آسان طریقہ یہ ہے کہ آپ قرآن حکیم پڑھیں اور اس کے ساتھ اس کا ترجمہ پڑھیں. اور یہ دوسرا مرحلہ آتا ہے کہ پھر آپ تفصیلات میں جائیں، خود پڑھیں. ایک دفعہ مثلاً اگر میں یہ طے کر لیتا ہوں کہ میں نے اس سال میں قرآن حکیم پورا ترجمے کے ساتھ اس کو میں نے ختم کرنا ہے، تو جس طرح اگر کہتے ہیں نا کہ ایک اچھی بات آپ روزانہ سیکھنا شروع کر دیں، ایک اچھا اصول آپ اور اچھی عادت روزانہ اپنانا شروع کر دیں، یا ایک لفظ کسی زبان کا آپ روزانہ سیکھنا شروع کریں، تو سال میں کتنے دن ہوتے ہیں؟ 365 یا 364 دن. تو ایک ذخیرہ جمع ہو جائے گا، ایک خزانہ جمع ہو جائے گا.
اور یہ خزانہ اور ذخیرہ ایسا ہے جو بڑھتا رہے گا اور بڑھتا تب رہے گا